یہ جو بارش ہو رہی ہے یہ تقریباً 1200 میٹر کے فاصلے سے ہو رہی ہے اور بارش کے قطرے کے برابر 1200 میٹر کے فاصلے سے اگر کسی چیز کو پھینکا جائے تو اس کی رفتار بنتی ہے 558 کلومیٹر فی گھنٹہ. اگر یہ بارش اسی طرح ہو جو سائنس کا اصول ہے کہ 1200 میٹر سے بارش کے قطرے کے برابر چیز کو پھینکو تو آئے گی 558 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے. گولی کی رفتار ہوتی ہے 1700 کلومیٹر فی گھنٹہ. تو یہ ایک قطرہ سر میں اترتا اور سر پھاڑ کے اندر چلا جاتا. سڑکیں اور لینٹر اور گھر اور مسجد اور مندر اور جنگل اور شہر اور آبادیاں اور دیہات ہر شے تباہ و برباد تھے اگر اس رفتار سے یہ قطرہ گرتا. میرا رب کیا کہتا ہے؟ انا سببنا الماء صبا, میں بارش برساتا ہوں عجب انوکھے انداز میں کہ بیچ میں سپیڈ بریکر ہیں, آپ کو ہمیں نظر نہیں آ رہے, بیچ میں ہزاروں سپیڈ بریکر ہیں. آپ دیکھتے ہو جب گاڑی سپیڈ بریکر پر آتی ہے آہستہ ہو جاتی ہے, پھر آگے چلتی ہے پھر تیز ہوتی ہے, پھر بریکر آتا ہے پھر آہستہ ہو جاتی ہے. تو میرے سر ہری پور کی دھرتی اور اس بادل کے درمیان اتنے سپیڈ بریکر اللہ نے کھڑے کیے ہیں کہ بارش کے قطروں سے ٹکراتے جب ہری پور کی زمین پر آ کر گرتے ہیں اور میرے سر کو چھوتے ہیں تو اس میں سے 550 کلومیٹر کی رفتار ٹوٹ چکی ہوتی ہے اور صرف 8 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے یہ بارش ہمارے اوپر برستی ہے اور یہ صرف اللہ کرتا ہے. سبحان اللہ. صرف اللہ تعالیٰ بریکر ہٹا دے, سپیڈ بریکر ہٹا دے اور کچھ نہ کرے, ہٹ جاؤ تو ایک بارش تباہ و برباد کر کے رکھ دے. جیسے اللہ نے قوم نوح پہ پانی برسایا تھا, ففتحنا ابواب السماء بماء منہمر وفجرنا الارض عیونا فالتقى الماء على امر قد قدر. تو میرے بھائیو یہ کائنات اللہ کی ہے, بادشاہی اللہ کی ہے, یہاں وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے, وہ نہیں ہوتا جو آپ چاہیں, جو طارق جمیل چاہیں.